من الشيطان الرجيم طلوع. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامراته. سيصلى نارا ذات لهب وامراته. حمالة الحطب. حمالة الحطب. پلاس کی جو کتاب بڑا ہے موت کا منظر اگر وہ بتا لوں
سارا دنیا بدل شوا پوری بھی تخبر کورنا اور تخدید لو سن تلاڑا لو دن بدرگان نیکان تالحان خلق داری پکڑ دے پورا اور تک داری ختم ہو شلا سنت تیرے کچھ گل ختم دا دے وہ ادک بدرگان اخبر دان سرو سات ادو عبید اللہ سنجی رحمت اللہ علیہ کور پر دان سکھان اور لاہور سے رحمت اللہ علیہ پلار ہندو اللہ پھر ہم کرموں کو چاہا اللہ مسلمان یا خد خاون نظر من لو کم تعالیٰ تبارک و تعالیٰ بچے راکو داد استاد سرفادی کی محمود پلار دا نظر من لے کم تعالیٰ پاک اولاد راکو اغب ددین د پار محرر داد مولانا فادی دین دا پارا محال دنیا اس کار بنا کئی بلکہ ادا دین دا پارا بنا در بھی محرم ذات محرر مولانا لاہوری سے ہم سندھ تلے ہو مولانا لاہوری تو عبید اللہ سندھی سے شاگرد دات اتفاق دے تو عبید اللہ سندھی پخپل مسلمان شعے دے عبید لاہوری سے رحمت اللہ اٹلار مور مسلمانان شو آگئی نظر منلو بیا مولانا عبید اللہ سندھی سے طبیعت میں تیز ہو دے ہو تکلیفوں نے بڑی ترشی ہو عبد مولانا سے رحمۃ اللہ علیہ تربیت اور سختے میں بھی تیرا والی مراد سختے برداشت ہو عبید اللہ سندھی رحمۃ اللہ علیہ مولانا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا پلکہ عمر کرے لاہور سے مولانا عبید اللہ سندھی استاد مشہور اور مولانا عبید اللہ سندھی کی رونو تعلیم تربیت تپارا ددی جمور کر نکاح میں لاہور سے مور سے محمد آگے سر کہاں یا دلور و دبر خدنا اگر لاہور سے تو آپ نے کہاں پر کرنا بڑے نشی جو مشہور عبید اللہ زندی رحمۃ اللہ علیہ مولانا سے استاد مشہور اور پر اندر لارج وقت ہوا کر دادا رشتہ بکمرالا یا گئی تربیت میں کون مختصر راج بیا عبید اللہ سندھی رحمۃ اللہ علیہ لال ہندوستان تھا اغب درگان دا دعا کرلا کہ خدایا عبید اللہ سندھی تراسخ عالم پلاسٹروں کے قبضہ کی ہوا اگر دعا قبل شیو ہوا
مولانا عبید اللہ زندی رحمۃ اللہ علیہ شیخ العلم پر قبضہ کیا. شیخ العلم کو ڈر عالم ہوں لاگا پر قبضہ کی ہو. عبید اللہ زندی رحمۃ اللہ علیہ دہلی کی یوم مدرسہ جوڑا مدرسہ داغر مجھے غالباً نظارۃ المعارف القرآنیہ زوات سر دے نظارۃ المعارف القرآنیہ داوری سے فرمائل افاق دورت تفسیر کی ان کا دس کسان یا درست کسان شریف پدولت کسان کی یا فلت کسان کی انزوش پگ دا گریجویٹ ہوں دا لاہور سے خبر گریجویٹ ہوں یعنی انگریزان ہو گئے پنزو یا اشپپ کی علماء لاہور فرمائل عبید اللہ سندھی پلا جب اکیلا لگنت ہوں دوں ماں پہ کوشش کو بنو عبید اللہ سندھی کم تقریر کی چاغت تقریر زبت کم علماء تقریر نکل ہونے تک چاہے جان تو اچھا پورے شیر کی نہ بولے اور گریجویٹ کر رہے تم دیا ہو دن نہ بے خبر خلق نہ غیب سر دے توجہ نہ کہ بولا علماء حضرت علماء وغی نکل نہ کہ بابا ذات کاغذنا علمنا اڑل اور حضرت عبید اللہ سندھی رحمۃ اللہ علیہ تقریر دا قرآن پاک ماں بذبت ہو نکل انسان ڈر فائدہ اور کوئی سادا نکل صرف الگ پتہ ہو لگی صرف پدر مان کی اور مانا فرمائش اور عبید اللہ سندھی رحمۃ اللہ علیہ سماج کلی کافی ہو گیا ماں تو شاپا شہرا کو آتے جتوں کو دما یو کم دکم سد الفا نقل کے یو پکی کم یاد پہ کم دکم سد ڈاوری پر مائل آگاہ کافا ماں دبت کر لی آ کافو برکت دا دے جما تو قرآن کریم تفسیر گڑھ خلق تو دا کافو برکت نکل لے استادان پید کر دے گی مخبلا لاہور تو دلاڑم لاہور سے پاور میں درس کو پور طالبان تھے قلم دوات کاغذ و توڑ رب جداؤ اور داغتا بل کاغذ اصلی آگے تل نقل قبول ہو گئے جداؤ رب جداؤ لاہوری سے با کم تقریر قبول ہو ماں دماغ سے خط کرو چل رات میں نقل قول آگا دلاور سے اغوا داوی لکھئی ہم دے باقاعدہ قلم رہا قبول دواد بیرا قبول رب کاغذ بیرا قبول وسیع کاغذ بیرا قبول ماں بم لکھل قول لگ لگ قول ماں پلا آ کافی چی نکلے ہوئی
داغے نہ ماں تڑے رہ پیدا ہو رہا دا لوگ ماں طالبان تبا قبل از وقت ترجمہ قبل از دوان ماں بس ویس نشو کو والے ماں با طالبان تجھے اولی کے بس میں مہت ادھا گرہ کم طالبان چھ لکھلی دا آراشی ماں تبویہم چمگا قرآن تفسیر آگا کافون پیدا ہے مولا فرمائل کہ پرس دارت المعارف القرآن کے مدارت قطان داخل لسلو علماء بالکل تو عقیق و علمان ہوں لکھلے نہ کول ماں بھلی کل کول یا کافی بم مادگر خواجہ باللہ تا پدلی کی بزرگ دے تا قبرستان تو لاڑ اکاپو کی جو کم شروع میں نکلو اور میاد ہو گیا لاہور سے فرمایا تا دا دا کاپو برکت دے نکلو ارن زہد اللہ زہد قرآن پاک در سنا اور دا عبید اللہ سندی رحمت بطر قمد خلق تقریبا بیا گا کافی دو بیا دو تاریخ دیدا بیا دا ہندوستان دا دا گوشو منگا دا بتا لاڑو افغانستان تا دا ہجرت پر بنا بنی بار تو ازا ترنگانو خیر کرما تا دہلی لے پا قیدیان پر شکل کی ضرور اور روز سے بجے خانہ کے ساتھ رم لاہور تے ورت ہو رہا پدے لگ لگ لگو یخ دا دی بول دا سگی دا سانچی جی پانچی پائے بو پرنگانو کے نورم سانچی یخ یخ رنگان کا کہ نوالم جی اخبار تحریک نہ درش ڈر تک جب الراغ ہوا الحمد للہ اخبل ارادے میں نے مضبوط پا دی لاہور کی جیل کی عماں تو خوراک الزام نہ ہو رستر الزام نہ ہو تو خضر امان ادھر میں ربارک رہا آگے براتا چڑھے رہا گئے بابا چڑھ رو میں وقت تیرا بولو اس لیے تو بستر کا ہوگا بابا جل گھوما تو پھر ہم گیان ہوں دا سودا ہوا کہ پلا اور گھوم گئے آزاد دیکھو جل میں ہو کا ہوں پلا اور تو دوسروں کا شان رشتہ دے دردی پتا اور کو غزوی کردی را گردی با خمر بش خبر را خمیش فاللہ تم آگر بھی امدادو کو زج جیت راوتم یا آتا کی خود پاک مرگری جا کر پہ اپور کم ترجمہ شروع کرنا پڑھا ہوں دی اپنے زیادہ فتح ہوئے بات روی تاریخ دا بیا خلق پاکور کی ندے دل بیا سبحان لین سبحان لین داکم جماعت پتہ ہو تو اس طور پر جماعت تے دیدہ کہ پولیس تو پولیس جماعت تو سبحان لین دیکھ رہا تھا دے میرا اسو بیا مترجم بدلے کولا تا دو ارادہ کرے دے ہوئی مرگ ان باتوں نے دو دی بولے کہ لو جماعت تے در لو جماعت رو کل مندے لکلار دو دادی پل جماعت فرمائے بیچ کی پاس دان دی
یہ ایسا سڑو اور دخل مشترک چندر مانے آباد تھا ابل غالب سڑوں پہ چند آباد لاوری سے بابا من کے پر فرق خودرے اگر جماعت پدی کی در سرکاری پیسے ہی دی اور پدی کے سرکاری پیسے نہ بھی نہ من کی لار اپنے خود درا کہ حکمت پابندی لگے پر مغان دی اس کو اپنے قرآن پاک سبحانے جماعت چکندے اور پوٹے دی جماعت برا بیا فرمان حکمت صدق علی شکا ہوئے دا آتا کہ توحران سے انشاءاللہ اللہ رب بخیر ہوئے پر جماعت جماعت دے جماعت جدا دے اور پوٹے جماعت جدا دے یو زیکری کی دوانا جیو سر پر کوئی دوانا جیو سر غلط کر رہے گئے اگر جماعت جدا دے دا جماعت جدا دے اداکار اپنے مسیحے نہیں کرنے اور وہ یادگار ہوں مانا کرنے باپ ضرورت دگا جماعت تاریخی جماعت دادا وہاں سے رحمت اللہ علیہ با چکر اگر رمضان شروع شروع سمر پروگرامون ہے بہو طول بے پرے ہوئے اور فرمال بے اور علماء کی جماعت آئی بے کسی پروگرام پر میں نہیں جاؤں وہاں سے گھڑے جو اخلاص ٹور پروگرام نے میں ختم کر اور درد میں ٹور تو وہاں ڈر پابند سہار بے ہوئی کہ 9 بجے آؤں گا ٹھیک 9 بجے نہ میں اوپر نہ نیچے اخبر اصول مطابق میں ترجمہ کروں گا یہ ادھر دی تعلیمات طالبات لسم دو رسم زیاد کم اگر مستقل مرتبہ لکھی حدثی لاہوری سے طالبات بند پردن سے لگے دفعہ مخبر کرتے ہیں اگر تو بدلو اگر تو بے قرآن پاک دفتر بل درد رمضان پاول تاریخ وان وہاں سے کشمیری پابندی پکی ہو جائے گا رمضان پاول رد بند بے تو قرآن تفسیر چلو بہت ہوگا طالبان بہت کرنے بھی علماء بھی ہوتا علماء کی جماعت آئی بھی ہے کوئی پروگرام نہیں ہوتا ڈاغ ادب میں تقریباً دری گھنٹے درینوی گھنٹے یا کم و زیاد پچھانے پتی کے بل کار میں محاذ نہ کو اور مولا کے دارو یا پابندی موجود ہو اور دا خبر میں قوالت پورا باب ہو رہی دولما بیٹھے قدر کو طالبات میں طالبان نے علماء کی جمع اور دائے بوٹھے بیٹھے نہ خبر خبر ہوا ادا فرمائے دزا نہ وہ لکھے کسی عالم کو کسی کے گھر پر روٹی جانے روٹی کھانے روٹی جانے کے لیے اجازت نہیں کسی عالم کو کسی گھر پر روٹی کھانے کی اجازت نہیں اللہ نے مجھے اتنی توفیق دی ہے کہ میں علماء کو کھلا سکتا ہوں جانے کی ضرورت نہیں ہاں اگر کوئی کھلانا چاہے تو گھر میں پکائے
اور پھر دالوم میلائے خدام الدین میلائے ہم اپنی طرف سے بھی پھک جائیں. کیا خام اشیاء لائے ہم اپنے ننگر میں ان کو پکائیں گی طلبات علماء کے ہیں. لیکن کسی گھر پر کسی عالم کو کھانے کے لیے جانے کے لیے جانتا ولی علماء و طلباء والے دیر اچھی مسئلہ ہے. فرمایا پہ جب تم کسی گھر پر جاتے ہو تم تو سب لوگ علماء اور علماء کی چہروں پر سنت رسول ہوتی ہے. جب تم گھر کسی گھر پر جاتے ہو تمہیں لوگ دیکھ کر کے رسم پر لوگ ہوتے ہیں تمہیں دیکھ کر کہتے ہیں کہ مروانے ملوانے. پھر کس کے گھر پر ڈاکہ ڈالنے کے لیے خبر کو بولے الفاظ جائے جا رہے الفاظ منوانے. پھر کسی گھر پر ڈاکہ ڈالنے کے لیے جاتے خبر لگا جی خبر علماء میں وہاں صرف ادب کی بالکل ذاتی مستغنی ہو جتنا پتہ چل تقریر کرو نہ پتہ چاہ دو وقت وہاں تو اچھا تو وقت نہ کھلو چورا دی فرمائل مولا سے فرمائل فرمائے پابندی خودی ہوا میرے لیے جو روڑی پکتی ہے اس پر کسی بے نماز عورت کی نظر نہ پڑتی. عورت ہوا کیوں چھپاتے بخشے اور بل چھپاتے پکے تو پڑے گا تو خطرہ رسائل اگر نظر پڑ گئی فرمایا جمع بول سدا پھر بند سے مولانا صرف رحمۃ اللہ علیہ روڈے والا سلام اور خبر کے ہوتا کہ بول مولانا سے مجھ پکڑی میں مجھے وہ کو بہرا کمرے طور پر برتا فرمایا سنگے کی رکما پرمان کے رو جو مان کے ہو در تو کے رو انہوں نے پردہ ہو بیا تو کے رو بڑھے ہوتا لگا مولا سے بڑھا گئے بندلہ نور سے رحمت اللہ آئے اور بچوں پر میں آج کی روٹی میرے شرط پر پکی بھی ہے انسان اگر چکما ترجمہ نکلی دا نوا ترجمہ تفسیر الاعتبار ہوتا ہے تفسیر سرکامت بول بڑا ترجمہ ہی بدلے گی نہ بولے جڑے گی نہ بولے وقت نہ ملے ملے اعتبار اور تحویل طالب شاید مرور ملے بھی کہنے ملے گا سر اعتبار آئی رد شے الى نذیر رد شے لکھوت کو رہے عالم طرح کے بتا دوے لے دے دارم طرح کے مضمون دا دے توحید شاعر اللہ دے وائے
ذلت دارمی وقت کو عطا ہزار ترکیب مانا حکم تفصیل بے مکو کا برادہ دے جائے لیکن مفصل تفصیل بے ختم کی لیکن تا تمات سے پیدا ہو سارے ہمتر آنے دو واقع بہن خبر کو واقع بہن اور دا مضمون اس مضمون دے دا توحید شعار اللہ دے زندر دا دے اب رہا اغال روان شو پادی کو حسن پر وزرو مخان متخو اتیان اتا اتیان اتا غالی بزمو خوضہ اکرلے وچی دیتا من زنزلو نواجو او آغا زنزل من بیا خان کعبی نواجو و دا اتیان بسی مخی اتیان بولے گی و دا خان کعبی بسی خبر اب رہا خانہ کعبہ توہین کو اگر توہین کو اس طرح علم ترکے فعال ربو کا بھی اصحاب علم بے جعل قید ہوں بھی تردیب افتن علم تیرن ابابیل مانا تو تکر کی نہیں بولے جماعتن جماعتن ڈلے ڈلے راول اے کارتو ترمیم حجارتن فجعلہو پدات سے ہی مضمون دے چطر قیامت بردہ ہوں بلدی کی نمی تو بلدی توحین شاعر ذاتی سوچ دا اللہ تبارک و تعالی جماعت پیغمبران علماء قرآن پکوالے گئی اور دنیا کی بے الس پک قادیانی رسول اللہ سے پکو اور دنیا کی پھار دیکھے خرب و دبل دا سے کم خلق جماعت پکوا لگے اگر اللہ سب کی بڑے استاد ویا دی جدا غالباً اہل حدیث ہو گھر حرم شریف پہ قبضہ کرے ہوا بیاہ بس اردی فوج راوی سلو اور خلق کم کم دے کے سلو اللہ دے شاعر و دا قرآن مطلب مدارس و عالمیہ و توہین کی دا شاعر اللہ ومن یعظم شاعر اللہ فإنها من تقوى و دا مضمون دے مضمون دے جدا ہر چا بزر کو نور دے ہر چا بزر توہین شاعر اللہ دے دل دلتا دا رنگو رہی یو ابو لہب دے قبل ابو جہل ابو جہل ابتدا دے ابو لہب برتا دے ابو جہل جنگ بدر پچھلی قبر اور ابو لہب کپور کے دارے درتی جی پنجدار اور کون ابو جہل ابو جہل اب دبدر میدان تو اتلے ہو دبدر میدان تو اور دو تنہ رکان یہ مہاجم دے ادبر عبداللہ مسعود رضی اللہ تعالی عنہ تقوات اور سبق قضا عبداللہ مسعود ہوئی محبت وارا رکان دی مادا کدا خبر کاش مات رسول مضبوط سے دوام رضاڑے رہے چما تیر دل تو سات تیر دل ہو ابو جا غوت ہو کہ حد من مبارد
من مقابل کے سوٹ راضی ہر دن اپایا دی دیر تکبر کی راوت پلا سوا سخو دین دو وڑی پختان ہے جب عبدالی میں سکتا گا ابو جہاں کی وقت ہے سب کم پیدا ہو جانا اغلب یہ معاہد دے بل معاوض دے گئے اغلب معاہد معاوض معاوض پس منڈے پڑا دی تری بتو یہ دخ پینہ ہونی والو اس نے حقت رہا ہوتا ہو اور بلکی اترہ مانے وار یا عبداللہ مسعود رہا ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ ترے رہا ہے خبر کوئی ہے آئے دادے پڑے تبت دا بیلا جو تب پڑے دا بیلا ہم سے کر دے دا بولا دا درشن کے ہو تب در سناز فقوالے کو توہین دے کولو مختلف خبریں دے کولو جنگ بدلنا تقریباً بور دے پس بدل باندی حفصہ دانا و خطر حفصہ یہ تو خوراکی دانا بھی لے کی اگر دانا چیوں خطر آگا خوراکی دانا وا رنگ بدل شو آواز بدل سے آواز دیکھو رسپو ہو جاوا دیکھو اس میں اگر اس میں جاوا دیکھو اللہ کا سزا ہوگا اب یا بھکور کی مردار تا سخت سزا والا ذکر اللہ اور کرے گا ہدے توحید پردگار عالم سو قل ہو اللہ وحد تبت دا بھی قل ہو توحید پردگار عالم خالو سنگین سزا ہوتا ہوں حسن ہونی کرے حسن حسن وہاں پاکی مردان کو بیاخر کو بات راب اللہ ہلو پڑھران پھول بیا دل بہتنا علامان خلق را دے اگل قلون پہ سور کر دی اگل ارگو باندی دا دگے ہوتو اسی کندے ہوتو کن اللہ پاکن دکی دوں کو سرواغ اس کے روز پاکی پڑھ مرکتا سب توحید مخالفت کئی اللہ تبدسی سزا وکی لکھ ابو لحب دے شکرا ابو لحب دے خدم دشمنا خریب دا آخر سورت ندی تا دا مولانا سے ویلی بھی دا انسان دو قسم امراض دی یو امراض روحانی دی خواہے یو امراض روحانی دی امراض روحانی دی امراض جسمانی کی دادی امراض روحانی چکم خلق امراض جسمانی کی مبتلائی دادا علاج دادا امراض کل اول در ابن طلب کی کل اول در ابن طلب کی چکم دیدہ امراض جسمانی علاج کل اول در ابن ناس کی امراض روحانی امراض جسمانی کی دادی امراض روحانی پاور کی دا امراض و جسمانی و علاج ذکر شوئے دا اور جم ترد کی دا امراض و روحانی دا مقلے سور اخلاص تے فضی کی اسلام ممتاز تفیل بہن دا وقت کنگی ما تو پڑا دا غلش دا میرے نشہ بہت تاکتا نا تو خبر دا طول قرآن پاک ختم شو توحید بانے کچھ ہی ختم شو یو سڑے چپلا بنگلے جوڑے کی تا بنگلے دے حفاظت دا پارا چوکی دارا تکے اللہ تبارک و تعالی کلام تا اخلاص مائے ختم شو دا دس رتنا تا غید پارا تا پماندر زلی تعجیز دی ذکر پتی کی ہم تا غدی کردے کل اعوذ برب الفلق و اعوذ برب النار ملک النار و من ذل چاہدی اتعایم معلومی ما تاثر ہوئی شیر آگا لکن
دشمن نہ چوکیدار چوکیداری تو کیا محکوم دغن داتا بتر تنا په هغه د خپل قران پاک په پاتند سي او تعالی د چوکیدار واخر دعوان الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا بل بیا اللہ دی تکل طالبان لب عمل نصب ہو اللہ تبارک و تعالی دی مولا دے ترجمہ دے کوئی خدا دے قبول ہو آمین وہ بہت بڑا گھر میں شکر ہے وہ تاکتن کمزور دا اس دا اللہ دی جدی والد تا تدید خوشحالی مقیم نصب ہو گر دے دا گوڑا دے اس مدی کل خدمت دے لارے جزوے درس قرآن طالبان کا ختم کو سارے وطن آتے تدین زیاد خوشحالی کو دنیا کی بدلش اللہ نے تدین ٹور کور کی خوشحالی نے سکھو کم طالبان کی زیادہ درس میں اور جل اللہ نے آگے کا تدرس کو اور توفیق میں سکھو گا اللہ نے سیر علم داغی نے سکھو گا اور دار العقارت دے اللہ پاک برس اور ترقی نے سکھو گا تدارم چکو محترمان دی اگر دے اللہ پاک صحتن نصیب ہو کر دیں کشران دے اللہ پاک اخلاق حمید نصیب ہو کر دیں اور کشران تر دے اللہ پاک ہمارے زیر چلول توفیق نصیب ہو کر دیں اور خدا پاک دے بیمارینا جوڑ کر دیں ان جاوے کی انر مجھ سے بیمار دے اللہ تبارک و تعالی صحت نصیب ہو کر دیں ہمارے زیر جو دوریات کی حاجات دی اللہ کا خود خزان دے دے بکرو خدا پاک دی ہمارے زیر مجھ سے حس کر تاوان او نوری اللہ نے نہ بولی اللہ تبارک و تعالی تمہارا سے جو بڑے نے بولے دے شجر دا شجر طیبہ دا بولے تا تو وائے کہ مسئلہ شجر شجر طیبہ تے اصل اللہ تعالی تو فر اور دا شجر طیبہ دے بولے اصلی دا رن دے محکم دے بولے انشاءاللہ اور داری پرور جو کم دی سانگی طالبان دی علماء دی دنیا دھاگے نڑے خلق پر اللہ دی پکرور مان دی پسوان مان دی نور خلق خیشتہ ہو کرتا ہر دے کی علماء دی ہر دے کی حقانی والا خوندر آئے تبلیغ والا حدا چلتے لیو شکم دے کی نور پی ودی آگر در چلتے لیو ہمگا حالیان شور چلتا رہا دو سے روان شوئی تو دیر شور رات دلو ہمگا دار دو سے شور آئے لیو علمات دے پاکی و عالم ناس دے والا کار سبق پائی علم تر جو خبر ہو چلا اللہ تعالی میں حقانی پاس دے باہر دیکھ پوری زہم تقریبا دل کر دلے بخو و سونا شو بڑھ دلے پر یہ کلو کہ علماء نہ ہو کدھا پوری مخبر علماء نہ ہوئے تا تم کو بندی مامان پکیوں جو اگر جانا دے گوڑے دا بانڈی دی دا شہدو دے دا نوکلی دی پدی کا علماء دا علم جی جو شو اللہ تبارک و تعالی دغی اصل ثابت القرآن توتی وای تو وای توتی مکلا مکلا بین ربیا دغینا نوجات پیدا کی دغینا علماء پیدا کی دغینا قدرتی پیدا کی پدی علاقہ دے زلی اللہ تبارک و تعالی دی دارم تنور ترکی نتی ہو کر دیں اجکم پدی کی دا خاصی مرجی غفر دی اللہ پاس ہوتا چاہتا پہتا جا کئی نا تغیر دا خزان دی اللہ وقت رسکو کر دا طالبان دا خدسی ہی آلی مانو کر دی اللہ وقت سلطہ دی اللہ پاک ترقی رسکو کر دی قائل دی اللہ رسکو کر دی دا دی ماماغان بھی ترن دی بھی اللہ دی آلی پتی مانو پشارو کر دی خدید دی اللہ پاک ہر تمہارا حتم رسکو کر دی دا حلی سلطہ دی اللہ پاک داغیر قبر مبارک نہ کو نور و نشو امین تر خالص رحمت نے جنازہ کڑے وا اور دتی جنازہ تجا پناہ قتل نہ ہو پڑے سو زلا بان سنا پکڑ بروت دے شما چھو سو زلا بیا اللہ تبارک و تعالی دے دور تو شکر حق شو وقال ما الله رحمت دا شیخ ابو الاقرب رحمت اللہ فرمائل دے زلا قبر کو دے جب تا قبر دخار نہ بود اس مو خطا امام ویچر کبھی راتم دے وہ چھوٹے تروا دے سارے جھنڈے والے سارے رستارے دے
صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.